السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں دوستوں؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو تسا دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل بور۔ آج جناب مدرسہ بکرا منڈی موجود ہے۔ مدرسہ بکرا منڈی ہفتے دن لگ دیا میرا بھائی، اس منڈی میں کافی زیادہ تعداد میں ماشاء اللہ 2024 قربانی جناب دوندے کسی بکرے نے پائے۔ سب تو پہلے میری تمام دوستوں کی گزارش ہے کہ جو دوست میرے چینل سے نویں آ رہے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، گھنٹی دباویں تاکہ اس طرح جی ویڈیو اپلوڈ ہوئے وہ نوٹیفکیشن بائیں تک بآسانی پہنچتا رہے۔ ویڈیو شروع کرنے جناب، تو پہلے جناب تمہیں میں جانور چیک کرواتے سا۔ اس بھائی کو ماشاء اللہ کافی زیادہ لاڈ ہوتی ہے دوندے کھسی بکرہ دی۔ ویڈیو شروع تو لائے تو اینڈ تک ضرور چیک کرنی ہے، تو چھوٹے بریڈر بچے بھی چیک کروے سن۔ 2025 کی قربانی والے، ٹھیک ہے نا میرا بھائی؟ تو باقی جڑا ہے ان شاء اللہ ویڈیو تو نال رہنا، ان شاء اللہ تمہیں بڑا مزہ ہو سی۔ پہلے نمبر سے بکرے نے پوچھنے تسلیم بھائی کو، کنے تسلیم بھائی کتنے بکرے نے؟ اچھا 34 بکرے ہیں، پیدا 10 بکرے کھڑے نے چھوٹے جناب، یعنی کہ درمیانے سے ہنس دے نے۔ یہ 34 بکرے کا کیا ریٹ مانگ رہے ہیں؟ 1,45,000 پٹھے کا فائنل کی ریٹ ہو سی؟ 1,35,000 نو فائنل، 1,35,000 روپئے پٹھے نو جناب بھائی کہہ رہی ہے۔ کنا کنا وزن ہے تسلیم بھائی نا دا؟ 90-95 کے جی وزن ہے، ٹھیک ہے؟ 90-95 کے جی جناب زندہ وزن ہے پیا؟ چوکے چھکا کوئی بھی نہیں ہے۔ اچھا سارے دوندے چوکے نے پر، دوندے چوکے جناب بکرے نے پر سارے۔ موبائل نمبر دیوا ہے اپنا؟ 0318-18-69-75-248-248 جناب بھائی دا نمبر ہے پیا۔ پہلے نمبر تے بھائی دے بکرے آ گئے نے، اس تو بعد جناب نگے چل کے ہور چیک کروا دینا۔ چنگے ماشاء اللہ جناب، ماشاء اللہ۔ اگے چل کے نا دوسرے نمبر تے یہ والے بکرے تو میں چیک کروا دینا۔ یہ بھی لاڈ ماشاء اللہ کھلی ہے جی بکرے دی۔ یہ بھی 2024 کی قربان لگنے والے بکرے نے پا شوکت بھائی کو ماشاء اللہ۔ شوکت بھائی کتنے بکرے ہیں پا ٹوٹل؟ 34 بکرے نے پا کے پٹھا اپنا مانگ رہے ہیں اپنا شوکت بھائی نا دا؟ 1.5 لاکھ پٹھے دا ماشاء اللہ جی۔ بکرے تو کافی خوبصورت تعداد میں ماشاء اللہ موجود نے ماشاء اللہ جی۔ یہ ویکو جی کمال دے بکرے ٹوٹل ہی، کمال دے ماشاء اللہ۔ چوتھی بکرے نے جناب۔ اچھا شوکت بھائی اپنا کنا کنا وزن ہے نام دس؟ منہ کس کس طرح نے پا دندے چوکے نے؟ منہ کس کس طرح ہے پا دندے چوکے؟ کوئی چھگا تھا وچ بکرا کوئی نہیں نا؟ ایک ادھا ہو سی 34 بکرا ہے۔ اچھا کوئی ایک ادھا چھگا ہو سی۔ فائنل کے ڈیمانڈ کر سو انہاں دے؟ فائنل 1,45,000۔ 1,45,000 فائنل؟ فائنل کے کر سو شوکت بھائی؟ پہلے نمبر تے 1 لاٹ دکھائیے، دوسرے نمبر تے والی لاٹ ہے۔ رابطے نال پیار محبت، رابطے نال پیار محبت ہو جاسی۔ وزن کتنا کتنا ہو سی اندازہ؟ زیادہ زیادہ کتنے وزن دا کھلا ہے تے تھوڑے تھوڑے کتنے وزن دا کھلا ہے؟ زیادہ زیادہ 100+ کھلے نے، گھٹ تو گھٹ 80-85 کے جی والے، وہ بھی 4-5 بکرے نے، باقی سارے 4-5 بکرے نے جنہاں دا جناب وزن ہے بھی 80-85 کے جی، باقی جڑے نا بکرے سارے 100+ تو اتے نے، یعنی کہ 90-95-100 کلو، ٹھیک ہے؟ نمبر بلا شوکت بھائی اپنا۔ 5-18-18-9-11 بھائی دا نمبر ہے۔ اے بکرے آ گئے جناب، 2 لاٹا چیک کروائیاں نے، ایک تھان تے 34 بکرے نے، دوئی تھان تے بھی 34 بکرے نے، تے انہاں دا بھی ریٹ تھانوں آیا ہو سی۔ انہاں ریٹ کیتا 1,35,000، انہاں کیتا 1,45,000، تھوڑا 1,45,000 ہے، کیونکہ جناب وزن دا حساب ہوندا ہے تے باقی جڑا بکرے دا ہوندا ہے نا خوبصورتی دا ریٹ بھی ہوندا ہے اس حساب نال ہوندا ہے۔ اے یعنی کہ دوسرے نمبر لاٹ ہے بھائی، اے تھانوں میں پہلے نمبر تے لاٹ چیک کروائی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اے ٹھیک ہے نا، اس تو بعد اگے چل کے تھانوں میں تیسرے نمبر بکرے دی لاٹ بھی چیک کروا دینا انشاءاللہ، وہ بھی خوبصورت بکرے ہونے نے جی۔ ویڈیو لاسٹ تک چیک کرنی ہے میرا بھائی، زیادہ زیادہ بکرے کھلوتے ہیں ماشاء اللہ، تو بکرے چنگے چنگے چیک کر مام نے جڑے ماشاء اللہ خوبصورت نے بھائی۔ یہ بھی لاڈ کھلوتی ہے ماشاء اللہ، یہ بھی ان کے درمیان سائز دے بکرے نے۔ یہ ویکھو جی ماشاء اللہ، یہ جی ماشاء اللہ، کیا ریٹ مانگ رہے ہیں نا دا؟ ریٹ کے مانگ رہے ہیں؟ 1,20,000 فائنل کے ریٹ ہے؟ 1,10,000 پٹھے جناب بھائی کہہ رہی ہے نے۔
سارے دوندے نے چوکے اچھا دوندے چوکے نے سارے ماشاء اللہ جی بکرے چنگے نے کنے بکرے ہیں 18 بکرے نے دوندے چوکے نے جی موبائل نمبر سر جی موبائل نمبر دو 300 699 9234 جناب بھائی کا نمبر جی یہ بکرے نے بھائی کو ٹھیک ہے نا نمبر بھائی تیسرے نمبر سے بکرے نے جی اس تو بعد یہ بھی لاڑ کر دیے دوندے کسی بکرے نے ٹوٹل ہی ماشاء اللہ بول بھائی کو کیا ریٹ منگتے پہ نا تیرہ دا منڈی دے 1,10,000 منگتے پے ہیں 1,10,000 منگتے پے نا فائنل کیا ریٹ انہاں دا یوٹیوب دی وجہ تو یعنی کہ 90,000 بکرے دے 90,000 پٹھن دے دسو اے جناب بھائی کہہ رہا کہ 90,000 پٹھن لا دے سا کتنا وزن اس انہاں دا کوئی 65 کلو کوئی 70 کلو ٹھیک ہے بھیا ماشاء اللہ جی کوئی 65 کلو کوئی 70 کلو وزن دا بکرا ہے بھیا تے اے 9 کتنا بکرے نے 12 13 بکرے نے نمبر بلا ہے اپنا 0300 پورا 8 99 96 ٹھیک ہے بھیا اس تو بعد ہے بکرے نے ماشاء اللہ جی کسی دن دے نے سارے کی ریٹ ہے سارے نا دا 1,20,000 یہ فائنل کے دا دا 1,10,000 فول فائنل کے ریٹ ہے 1,55,000 فول محبت کر سے پورے لاکھ نو جناب 1,00,000 روپے بوٹے دا ریٹ ہے پیا وزن کتنا اسی نا دا زندہ سر دو مان دے ہیں جیندے یعنی کہ 80 کلو زندہ وزن ہے نا 80 85 کلو زندہ وزن ہے تے لاکھ روپے پٹھے دا بھائی نے کہہ دیتا جی ٹھیک ہے نا نمبر بلا ہے سر اپنا 300 پورا 69 28 321 بھائی دا نمبر جی ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے بھیا اے جناب نمبر وائز ہو گیا جی 3 4 5 5 6 نمبر دے لاٹ آ گئی ٹھیک ہے نا باقی ایویں تو میں دونوں کسی چیک کروا ٹوٹل ہی اس ویڈیو دے ٹھیک ہے نا یہ ویکو جی یہ بھی دونوں کسی بکرے نے ٹوٹل ہی ہے انہوں کا ریٹ بھی پوچھنا جی کی ریٹ ہے انہوں کا ہے سر جی کی ریٹ منگتے پہ انہوں کا 2,00,000 مانگ رہے ہیں ٹھیک ہے فائنل کیوں سی سر جی 2,00,000 تو مانگ رہے ہیں ہاں جی 1,70,000 روپئے بھائی کہہ رہے ہیں جی فائنل نے باقی پیار محبت ہو جاسی کہ فائنل ریٹ نہیں ہے پیا ٹھیک ہے نا یہ ویکھو جی ان شاء اللہ تمہیں منڈی پوری تو وزٹ کرا دے بھی ایک دفعہ تمہیں پوری معلومات ہو جاوے یہ ویکھو ماشاء اللہ جی سر جی کیا ریٹ ہے پیا انہوں کا کیا ریٹ ہے کسی نے آنڈل تو کوئی نہیں سارے دوندے کسی نے فائنل کیا ریٹ ہو سی فائنل فول فائنل 85,000 روپئے نو جناب پٹھا یہ بھائی کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے نا نمبر بلایا بھائی اپنا بولی آؤ ٹھیک ہے بھائی دا نمبر ہے ٹھیک ہے نا اس تو بعد جناب میں تمہیں ہور چل کے چیک کروا دے گا زیادہ بکرے کھڑے ہیں جی کافی زیادہ تعداد ہے سارے ٹوٹل ہی دوندے کسی بکرے نے اگر اس طرح دیا میں دو ویڈیو بناوا نا سارا دن چیک کروائے رکھا بکرے نے مکتے سارا دن بھی دیکھو نا یہ بھی کھسی بکرے کھلوتے ہیں ٹوٹل ہی منڈی سے کھسی جانور آ رہے ہیں ٹوٹل ہی کھسی آ رہی ہے ٹھیک ہے نا ماشاء اللہ استاد کیا ریٹ مانگتا پہ انہوں کا ریٹ تو 1,00,000 مانگ رہی ہیں فائنل کی ریٹ دے رہی ہیں بھائی 1,10,000 نو 1,20,000 مانگ رہی ہے 1,10,000 نو دے رہی ہے ٹھیک ہے نا لالا نمبر ہی اپنا بول دے 5 1926 880 جی ماشاء اللہ جی یہ بھی بکرے نے ٹوٹل ہی ماشاء اللہ سارے سر کیا ریٹ منگتے پہ انہوں کا 12 بکرے 95,000 12 بکرے 95,000 ہاں جی فائنل کیا ریٹ انہوں کا فائنل 90,000 90,000 پٹھا جناب کہہ رہی ہے بھائی ٹھیک ہے نا دوندے کھسی بکرے نے جی ماشاء اللہ سر اپنا موبائل نمبر دوا ہے 0307 7 21 23 517 517 ٹھیک ہے یہ جناب جانور نے بھائی کو ماشاء اللہ خوبصورت جانور نے سارے ٹوٹل ہی ویڈیو لاسٹ تک ویکنے ان شاء اللہ کہ ان شاء اللہ تمہیں ہور بکرے چیک کروا دینا ٹھیک ہے نا کمال دے جانور پہ نے ماشاء اللہ جی کمال دے ماشاء اللہ ہر طرح کا جانور موجود ہے ہر طرح کا جی سر کیا ریٹ منگتے پے نے انہوں کا 1,20,000 مانگ رہے ہیں
تے فائنل کے کہہ رہے ہیں؟ 1,20,000 تو مانگ رہے ہیں تسی، ہاں لالا 1,10,000 نو، 1,10,000 پٹھے نو جی، یہ چٹے بکرے نے جی، ماشاءاللہ جی یار 1,10,000 آندا فائنل کے ریٹ ہے بھیا؟ مینوں یہ دس دے فائنل، فائنل فل فل فائنل جڑے لونے پیسے بعد گھٹ کرنے نے، نہ کریں گھٹ، نہ کریں بالکل، 90,000 نو، 90,000 نو جناب بھائی کہہ رہے کہ میں دے دیساں، ٹھیک ہے نا، ماشاءاللہ جانور چیک کر لو، بہترین خوبصورت کمال دے جانور نے ماشاءاللہ جی، ٹھیک ہے نا، اس تو بعد یہ جانور ماشاءاللہ جی چیک کرو، ماشاءاللہ استاد جی کتنے بکرے نے پائے؟ مال جانور نے، مولوی صاحب کے ریٹ مانگ رہے ہیں؟ ہاں جی تو ریٹ دس دے یار، بس ڈیڑھ ڈیڑھ لاکھ روپیہ مانگ رہی ہے، ٹھیک ہے، اوکے مولوی صاحب، اوکے ہو گیا جی، اس تو بعد اگے چلے چلیے جی، مولوی صاحب تو روح نہیں کر رہا جانور ویڈیو بناوا واسطے، تا ہیوی ریٹ منگی جا رہی ہے جی، یہ ویکو نا جی جانور ماشاءاللہ جی، سر جی کیا ریٹ ہے بھیا؟ 1,10,000 نو فائنل کے ریٹ؟ پوری کاپی نو جی، سر اپنا موبائل نمبر دسایا جا، 0301 8065 45 545 ایڈ دے، ٹھیک ہے نا، اس بھائی کو جانور نے جی، یہ ویکھی جاؤ نا حقیقت، یقین کرو سارا ہی دوندہ کھسی بکرا کھلوتے ہیں، ٹوٹل ہی قربانی والا بکرا ہے، چھوٹے بریڈر بچوں کی ویڈیو بھی دیں گے، لاسٹ ٹائم دیں گے ان شاء اللہ تمہیں، وہ بھی باقی فی الحال تمہیں اتنے کہ جانور چیک کروائے نے قربانی والے جی، ماشاء اللہ جی بڑے زیادہ جانور کھڑے نے قربانی والے، لاسٹ ٹائم ان شاء اللہ ویڈیو تمہیں دیاں گا میں اپنے دعا دوسرے بکرا کی، یہ سائڈ تو ٹوٹل ہی ماشاء اللہ جی دوندہ کھسی بکرا نے میرا بھائی، یہ ویکو جی، یہ ویکو جی گلابی چٹے بکرے دوندے کھسی بکرے جی ٹوٹل ہی، باقی ویڈیو اچھی لگے ویڈیو لائک کرنا شیئر بھی کرنا دوستوں میں، ان شاء اللہ ایک نویں ویڈیو نال دوستوں نال ملاقات بھی کریں گا، ایک منٹ آ رہے ہیں یار، آ رہے ہیں ویکو نا سائڈ دے بھی بکرے کھڑے نے، یہ ویکو یہ بھی دوندے کھسی کھڑے نے میرا بھائی، ٹوٹل نظر مارو کہ بڑا زیادہ تعداد میں ماشاء اللہ بکرا آ رہا جی قربانی تو بڑا زیادہ تعداد میں ماشاء اللہ کمال جانور، یہ ویکو جی ویڈیو بناو آ رہی ہیں تیرے الوات تو شروع کر سا نو ویڈیو، یہ ویکو جی ماشاء اللہ کمال جانور جی، باقی ویڈیو اچھی لگے لائک کرنا شیئر کرنا دوستوں میں، ان شاء اللہ نو ویڈیو دوستوں ملاقات، تب تک اجازت، خدا حافظ۔